ایک خوبصورت بہت گھنے اور سرسبز جنگل کے اندر ایک طوطا ماں اپنے 3 پیارے پیارے بچوں کے ساتھ زندگی گزار رہی تھی۔ طوطا ماں کے بچے بھی بہت چھوٹے تھے۔ وہ ان کو گھونسلے تک خوراک پہنچاتی۔ روزانہ صبح خوراک کی تلاش میں بچوں کو گھونسلے میں چھوڑ کر دور خوراک کی تلاش میں چلی جاتی۔ بہت سے پھل، بیج، سبزیاں اکٹھی کرتی اور شام کو اپنے بچوں کو لا کر دیتی۔ ایک دن طوطا ماں اپنے بچوں کو خوراک دے رہی تھی۔ اس نے اچانک زمین کی طرف دیکھا تو ایک سانپ اس کے درخت کی طرف چڑھ رہا تھا۔ طوطا ماں بہت پریشان ہوئی اور شور مچانے لگی۔ جیسے ہی دوسرے جانوروں نے اس کا شور سنا تو انہوں نے بھی شور مچانا شروع کر دیا۔ اتنے میں ایک جنگل میں دوسرے درخت پہ بندر کھیل رہا تھا۔ جیسے ہی بندر نے ان کے چیخنے کی آواز سنی، اس نے لکڑی اٹھائی اور سانپ کو دے ماری۔ سانپ ڈر گیا، درخت سے نیچے گرا اور بھاگ گیا۔ جیسے ہی سانپ بھاگا، طوطا ماں نے شکر ادا کیا اور بچوں کے پاس واپس گئی۔